حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے پوچھا یا اللہ جب آپ اپنے بندے پر مہربان ہوتے ہیں تو کیا عطا کرتے ہو؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا اگر شادی شدہ ہو تو بیٹی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے پھر کہا یا اللہ اگر زیادہ مہربان ہو تو؟ اللہ تعالیٰ نے پھر فرمایا تو میں دوسری بھی بیٹی عطا کرتا ہوں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے پھر فرمایا یا اللہ اگر سب سے بہت زیادہ مہربان ہوتے ہو تو پھر کیا عطا فرماتے ہو؟ تو اللہ تعالیٰ نے پھر فرمایا اے موسیٰ میں تیسری بھی بیٹی عطا کرتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں جب میں اپنے بندے کو بیٹا عطا کرتا ہوں تو اس بیٹے کو بولتا ہوں جاؤ اور اپنے باپ کا سہارا بنو، اور جب بیٹی عطا کرتا ہوں تو مجھے اپنی خدائی کی قسم کہ میں اس کے باپ کا سہارا خود ہوتا ہوں۔ سبحان اللہ، بیٹی اللہ کی رحمت ہوتی ہے۔